کراچی میں پورٹ قاسم حسن شاہ مزار کے قریب سے ایک شخص کی پانی میں ڈوبی ہوئی لاش برآمد ہوئی ہے۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق دو روز قبل دو افراد پانی میں ڈوب کر جاں بحق ہو گئے تھے۔ دوسرے شخص کی لاش کی تلاش کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جانتے ہیں ضلع حیدر سے، ضلع حیدر اپڈیٹ کیجیے گا۔ دو روز قبل دو نوجوان تھے جو کہ پکنک منانے کے لیے گئے تھے پورٹ قاسم کے قریب، جہاں وہ ڈوب گئے تھے۔ یہ حسن شاہ مزار کے قریب یہ واقعہ پیش آیا تھا، جس میں سے تلاش ان کی جاری تھی۔ غوطہ خوروں نے آج ایک لاش کو جو ہے وہ پانی سے نکال لیا گیا ہے، جبکہ دوسرے کی تلاش جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ جی شکریہ ضلع حیدر۔